مرکز دیدار کل قافلہ سنار کل حاصل اوصاف کل مستر انوار کل سرور کائنات جانے کائنات جانے جہانے کائنات یعنی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاص رحمت ہے میرے پیر مرشد پیر طریقت رہبر شریعت منبع نصر ہدایت پرورد اغوش ولایت آل نبی اولاد علی شہزاد غوث البراء پیر سید محمد ظفر اقبال عابد شاہ صاحب زیب آستان عالیہ لسانیہ حسینیہ علی پر سیدہ شریف کی نگاہ ہے اور میرے والدین کی دعا ہے کہ آج ایک بار پھر آقا رجپال کی محفل پاک میں مجھے لب کے شہی کرنے کا موقع ملا توقع ہوں کہ اللہ رب العزت میری حاضری اور آپ کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے بآواز بلند کہہ دیجیے آمین ذات گرامی قدر وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے بلا تاخیر اس پروگرام کا آغاز کرنا چاہتا ہوں اس سے قبل حمد پاک کے چند الفاظ پیش کرنا چاہتا ہوں اگر آپ احباب سماعت کرنا چاہتے ہیں سننا چاہتے ہیں تو ایک بار دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سینے کا زور لگا کر کہہ دیجیے سبحان اللہ اپنے جاگنے کا ثبوت ہے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہہ دے سبحان اللہ مولا ہمیں تیری کی کوئی کر سکتا ہے کیونکہ کوئی عمل نہیں چاچتا کول میرے کوئی عمل نہیں چاچتا کول میرے کیڑی غلطی کرا میں ناز مولا تیرے کرم تھی مال کا پوری جانا تو بڑائے کرم نواز مولا کیونکہ ہمیں موج سے بخشتے میں کتے آنوں تیرے بے نیازی میں بے نیاز مولا کرے عمل اچھے پاوے لکھ ماری اچھی بولے دینا ہے ترکار مولا کیونکہ آن دی سمجھ نہیں تیریا حکمت دی گئی اکلا زمانے دیا ہار مولا وہ مولا کہ حمد اس خدا کی کہ جس نے حمد اس خدا کی کہ جس نے لوح قلم اور کرسی کو سجایا حمد اس خدا کی کہ جس نے لوح قلم اور کرسی کو 70,000 پردوں سے سجایا حمد اس خدا کی کہ جس نے 70,000 پردوں کو سات آسمانوں سے سجایا حمد اس خدا کی کہ جس نے سات آسمانوں کو ستاروں سے سجایا حمد اس خدا کی کہ جس نے ستاروں کو سفیدی سے سجایا حمد اس خدا کی کہ جس نے سفیدی کو روشنی سے سجایا حمد اس خدا کی کہ جس نے روشنی کو چمک سے سجایا حمد اس خدا کی کہ جس نے چمک کو ارے اسی آسمان پر ایک چاند کو سجایا حمد اس خدا کی کہ جس نے چاند کو روشنی سے سجایا حمد اس خدا کی کہ جس نے اسی آسمان پر سورج کو سجایا حمد اس خدا کی کہ جس نے سورج کو روشنی سے سجایا حمد اس خدا کی کہ جس نے روشنی سے زمینوں کو سجایا ارے حمد اس خدا کی کہ جس نے اسی زمینوں کو انسان سے سجایا ارے حمد اس خدا کی کہ جس نے انسان کو ایمان سے سجایا اور اب کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہنا ہے سبحان اللہ کہ حمد اس خدا کی کہ جس نے انسان کو ایمان سے سجایا ارے حمد اس خدا کی کہ جس نے ایمان کو قرآن سے سجایا ارے حمد اس خدا کی کہ جس نے ایمان کو قرآن سے سجایا حمد اس خدا کی کہ جس نے قرآن کو مولا حسین سے سجایا ذات گرامی قدر اب آپ کے ذہین سماعتوں کی نظر تاری قرآن زینت القرآن استاد القرآن نجم القرآن جناب تاری لیاقت علی مہندی صاحب جو کہ شہر حسن آباد سے تشریف لائے ہیں آپ آئیں اور تلاوت کلام پاک سے اس محفل پاک کا آغاز کریں جناب تاری قرآن زینت القرآن جناب تاری لیاقت علی مہندی صاحب نعروں کے گونج میں استقبال کریں ایک ہاتھ کو بلند کر کے نعرہ تکبیر دونوں ہاتھ کو بلند کر کے نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ آستان عالی علی پر سیدہ شریف بسم الله الرحمن الرحيم
Yeah.
کرام صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا انبیاء کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نہایت ہی کے ساتھ تلاوت کے کام پاک سے شامل بات حال کر رہے تھے دعا کر رہا ہوں کہ اللہ تعالی ان کے سوچوں کو داد کی اور برکت عطا فرمائے ظاہر کرنے کا ایمان کا ثبوت ہے کہ میں نائب مصطفیٰ ایمان کا ثبوت ہے کہ میں نائب مصطفیٰ قرآن کا ثبوت ہے سمجھائے مصطفیٰ ایمان کا ثبوت ہے کہ میں نائب مصطفیٰ قرآن کا ثبوت ہے اور سمجھائے مصطفیٰ لہروں کو ایک بار قدم رکھ کے دیکھ لو ایمان لہروں کو ایک بار قدم رکھ کے دیکھ لو خود ہی پار اتر آئے گا نائب مصطفیٰ خود ہی پار اتر آئے گا نائب مصطفیٰ اور میری نظر کیا ہے مظفر بنی ہوئی میری نظر کیا ہے مظفر بنی ہوئی مانگے گئے اور کیا اسے مل جائے مصطفیٰ سیدنا مولانا محمد والا رہ گئے
Raya Namda, Jisona, Raya Namda, Jiratne Mohammed.
Thank you.